لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم. صلوات سيدنا محمد وعلى آله. پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے آپ کو اخلاق کے عظیم درجے پر فائز کیا. جناب آدم سے لے کے ختمی مرتبہ تک جتنے بھی انبیاء آئے ہیں یہ سب کے سب زمین کے اوپر الہی پیغام کو لانے والے, بندوں تک اس پیغام کو پہنچانے والے اور اپنے عمل اور اپنے کردار سے لوگوں کو راستہ دکھانے والے تھے. اور جب پیغمبر ختمی مرتبہ دنیا میں تشریف لائے ہیں تو آپ کی زندگی میں بھی یہی انداز دیکھا گیا. پیغمبر کی پوری حیات, پوری زندگی 63 سال کی ہے. ان 63 سالوں میں 40 سال آپ کی خاموشی کے ہیں اور 23 سال آپ کی تبلیغ کے ہیں. یہ جو 40 سال آپ کی خاموشی کے, تو خاموشی کا مطلب کیا, یعنی پیغمبر کچھ بولتے ہی نہیں تھے یا کچھ کہتے ہی نہیں تھے یا کسی کو کوئی جواب ہی نہیں دیتے تھے, خاموش رہتے تھے. خاموشی کا مطلب کیا ہے؟ خاموشی کا زمانے کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر نے ابھی اللہ کی طرف لوگوں کو اس الہی پیغام کے تحت, اس وحی الہی کے تحت دعوت نہیں دی ہے. ابھی پیغمبر کے اوپر وحی آنا شروع نہیں ہوئی ہے کہ جو پیغمبر لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتے اور بلاتے اور کہتے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ. ورنہ ایسا نہیں ہے کہ پیغمبر بولتے نہیں تھے, پیغمبر کچھ کرتے نہیں تھے, پیغمبر کچھ کہتے نہیں تھے. اگر پیغمبر کچھ بولتے نہیں تھے, کہتے نہیں تھے, تو لوگ صادق کس طرح کہتے تھے؟ بھائی انسان جب بولے گا تبھی تو پتا چلے گا کہ صحیح بول رہا ہے کہ غلط بول رہا ہے. اور پیغمبر کو صادق
بعثت کے بعد نہیں کہا گیا ہے. یہ 40 سالوں میں بعثت سے پہلے پیغمبر کو لوگ صادق کہہ کر خطاب کرتے تھے. یہ صادق کہہ کر خطاب کرنا, مکے والوں کا صادق کہہ کے پیغمبر کو بلانا, یہ خود بتا رہا ہے کہ نہیں, پیغمبر باقاعدہ کلام بھی کرتے تھے, پیغمبر بات بھی کرتے تھے, پیغمبر خطاب بھی کرتے تھے. لیکن کیونکہ ابھی وحی آنا شروع نہیں ہوئی تھی, آپ مبعوث پر رسالت نہیں ہوئے تھے, لہذا آپ نے ابھی تبلیغ شروع نہیں کی تھی. ان 40 سالوں میں یہ جو بعثت سے پہلے کے سال ہیں, ان میں پیغمبر حتمی مرتبت نے جو اخلاق پیش کیا ہے, ان نقال اعلی خلق عظیم, پیغمبر ہم نے آپ کو اخلاق کے عظیم درجے پر فائز کیا ہے. یہ 40 سالوں میں پیغمبر نے کیسا اخلاق, کیسا کردار لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے کہ جس وقت پیغمبر نے اسی مکے میں اپنی رسالت اور نبوت کا اعلان کیا ہے, تو اب یہ پیغمبر کا اخلاق تھا, پیغمبر کا کردار تھا کہ کوئی پیغمبر کو جھٹلا نہیں پایا ہے, پیغمبر کو کوئی جھٹلا نہیں پایا. ہاں, حسد کی بنیاد کے اوپر, بغض اور کینے اور عداوت کی بنیاد کے اوپر انہوں نے راستے روکے ہیں, کانٹے بچھائے ہیں, پتھر مارے ہیں, تہمتیں اور الزامات لگائے ہیں, لیکن پیغمبر کو جھٹلا نہیں پائے ہیں. کیونکہ 40 سال تک پیغمبر نے ایک ایسا کردار پیش کیا ہے, ایک ایسا اخلاق پیش کیا ہے کہ جہاں کے اوپر کبھی بھی آپ نے غلط بیانی سے کام ہی نہیں لیا, کبھی کسی کے ساتھ کوئی خیانت کی ہی نہیں. پورا مکہ آپ کے کردار سے, آپ کے اخلاق سے, آپ کی رفتار سے, آپ کی گفتار سے واقف ہی نہیں, بلکہ سب قصیدہ پڑھتے تھے, تعریف کرتے تھے. جب بھی پیغمبر کا نام آتا تھا, ارے وہ تو سچ کے علاوہ بولتے ہی نہیں, ارے صاحب وہ تو بہت ایماندار, ان کے یہاں تو کبھی خیانت ہے ہی نہیں ہے, ارے صاحب ان کا اخلاق کیا کہنا, ارے صاحب ان کا کردار کیا کہنا. یہ پیغمبر کے چرچے پورے مکے میں ہر عام خاص چھوٹے بڑے عورت مرد سب کی زبان پر تھا. اب جب یہ 40 سال کے بعد پیغمبر نے اللہ کے حکم کی بنیاد پر اسی مکے میں تبلیغ شروع کی اور مکے گلیوں میں آواز بلند کی, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے. میں نے عرض کیا کہ اگرچہ ظاہر سی بات ہے, دیکھیے پیغمبر نے جو نعرہ بلند کیا تھا کوئی آسان نہیں تھا, یہ تو ہم لوگ بیان کر دیتے ہیں اتنی آسانی سے اور آپ لوگ سن لیتے ہیں اتنی آسانی سے, ورنہ اتنا آسان تھوڑے. آج آپ خالی اپنے شہر اور اپنے ملک کو تصور کر لیجئے, اور اس اپنے ملک اور اپنے شہر میں آپ سے کہا جائے کہ جا کے آپ فلاں چوراہے کے اوپر کہیے کہ آؤ اللہ کی طرف, ہم تم کو دعوت دیتے ہیں, یا کیا مولانا کیا جھگڑا کرانا چاہتے ہو؟ یعنی ظاہر سی بات ہے کچھ بھائی, ہمارا ملک ایک آزاد ملک ہے, لیکن اس جمہوریت کے باوجود, اس آزادی کے باوجود, بہرحال تو جس طریقے کے, بہرحال ہر انسان کو ایک دوسرے کا پاس لحاظ کرنا پڑتا ہے, حالات دیکھنا پڑتے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہاں آج اتنی بڑی تعداد ہونے کے باوجود ہماری ہمت نہیں ہے کہ ہم چوراہے کے اوپر جا کے کہہ سکیں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے. اور پیغمبر جہاں کوئی اپنا نہیں ہے وہاں کہہ رہے ہیں کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے. اب ظاہر سی بات ہے کہ جن حالات کو آپ تصور کر سکتے ہیں وہ حالات پیغمبر کے سامنے آئے. اگر اس طریقے سے کوئی آواز بلند کرے تو کیا ہو سکتا ہے؟ اب آپ جو تصور کر سکتے ہو کہ یہ ہو سکتا ہے, وہ سب کچھ پیغمبر کے سامنے ہوا, سب کچھ پیغمبر کے سامنے ہوا. لوگ آ بھی گئے اور انہوں نے اپنے اپنے لحاظ سے اعتراض بھی کیا, راستہ بھی روکا, تہمتیں بھی لگائیں, الزامات بھی لگائے, لیکن پیغمبر حتمی مرتبت کے قدم پیچھے ہٹے نہیں. اور اس دور میں بھی, اس زمانے میں بھی,
آپ نے ان کی بد اخلاقیوں کا جواب, یہ جو مکے والے بد اخلاقی کر رہے تھے آپ سے تبلیغ کی راہ میں, پیغمبر نے ان کی بد اخلاقیوں کا جواب اخلاق سے دیا. پیغمبر نے ان کی بد اخلاقیوں کا جواب اپنے اخلاق سے دیا ہے, اپنے کردار سے دیا ہے, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ظاہر سی بات ہے سامنے والا بھی سوچتا ہے کہ یار کب تک, دیکھو ہم اس کو یہ کہے جا رہے ہیں, یہ کیے جا رہے ہیں, اور وہ تو واقعی ہمارے لیے بالکل بچھا جا رہا ہے, اور وہ تو کچھ ہمارے اوپر, ہمارے لیے سلسلے میں کچھ کہتا ہی نہیں, کچھ کرتا ہی نہیں ہے. تو پیغمبر نے جس طریقے سے ان کی بد اخلاقیوں کا جواب اخلاق سے دیا, اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ پیغمبر کی آواز کے اوپر لبیک کہتے ہوئے پیغمبر سے قریب ہونے لگے. شروع میں تو یقیناً حالات سخت تھے, تکلیفیں تھیں, سختیاں تھیں, جو لوگ اسلام لاتے تھے, ایمان لاتے تھے, وہ بھی ڈرتے تھے, وہ بھی گھبراتے تھے, وہ بھی پریشان ہوتے تھے کہ کہیں کسی کو اگر پتہ چل گیا کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا, ایمان لے آئے ہیں, تو کہیں گھر والے ہم کو نکال نہ دیں. ہوتا تھا کہ ماں باپ کو پتہ چلتا تھا کہ بیٹے نے جو ہے آج ایمان قبول کر لیا اور وہ پیغمبر کے ساتھ ہو گیا, محمد کے ساتھ ہو گیا, اس کو نکال دیتے تھے گھر سے, چلے جاؤ تم نے دوسرا دھرم اختیار کر لیا ہے, تمہارا ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. ہوتا اسی طریقے سے نہ جانے کتنے حالات واقعات, ایک عزیز دوسرے عزیز سے بچھڑ جاتا تھا, ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کو چھوڑ دیتا تھا, ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی سے بولنا تر کر دیتا تھا. پیغمبر جانتے تھے کہ یہ حالات زیادہ دن ایسے نہیں رہیں گے, اور ایک دن آئے گا کہ جب یہ پورا مکہ ہی نہیں پورا عرب سب کی زبان کے اوپر ایک ہی نعرہ ہوگا اور ایک ہی کلمہ ہوگا. لہذا ان سختیوں کا مقابلہ اور ان بد اخلاقیوں کا مقابلہ تو پیغمبر نے اخلاق سے کیا, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو آج اپنے بیٹے کو اس جرم میں گھر سے نکالتے تھے کہ یہ پیغمبر کے ہو گئے ہیں, محمد کے ہو گئے ہیں, ایمان لے آئے ہیں, اسلام لے آئے, وہ دو مہینے, چار مہینے, سال بھر کے بعد وہ بھی آ جاتے تھے. ایک بھائی جو دوسرے بھائی سے جو بولنا چھوڑتا تھا اس بنیاد کے اوپر کس نے ہمارے خداؤں کو چھوڑ کے اس ایک خدا کو مان لیا ہے, کچھ دن نہیں گزرتے تھے کہ معلوم وہ بھائی بھی چلا آیا. اور اس طریقے سے شروع میں جو تکلیفیں تھیں, ایذائیں تھیں, کتنی تکلیفیں تھیں, تاریخ میں ملتا ہے کہ جس کے متعلق بھی پتہ چل جاتا تھا کہ وہ ایمان لایا ہے, یہ سب کے سب قریش جمع ہو جاتے تھے, کفار قریش جمع ہو جاتے تھے. جمع ہونے کے بعد وہاں تو پتھریلی زمین ہے, اس پتھریلی زمین کے اوپر لٹاتے تھے, لٹا کے اس کے سینے کے اوپر پتھر رکھتے تھے, گرم زمین اور گرم پتھر. پھر اس سے کہتے تھے کہ محمد کے دین سے بغاوت کرو, اظہار بیزاری کرو. بعض بیچارے ہوتے تھے کہ جو کہلوانا چاہتے تو کہہ بھی دیتے تھے. جناب عمار کا واقعہ موجود ہے قرآن مجید میں کہ جو وہ کہلوانا چاہتے تھے وہ کہہ دے, سامنے وہ کوڑا لیے ہوئے کھڑا ہوا ہے, تازیانہ لیے کھڑا ہے, وہ مرتا چلا جا رہا ہے کہ جب تک یہ نہیں کہو گے تب تک ہم چھوڑیں گے نہیں تم کو. اب آخر میں اپنی جان بچانے کے لیے, جان کی حفاظت کے لیے کہہ دیتے تھے. جناب عمار کے ساتھ یہی ہوا, جناب عمار کو پکڑ لیا تھا, جب تک تم محمد کے خدا سے اظہار بیزاری نہیں کرو گے تم کو چھوڑیں گے نہیں. اب اتنا مارا کہ جناب عمار سے جو کچھ کہلوانا چاہتے تھے انہوں نے کہہ دیا. یہ کفار جو کچھ کہلوانا چاہتے تھے جناب عمار نے کہہ دیا, کہہ تو دیا, اب جب چھوڑ, ہاں ٹھیک ٹھیک اب جاؤ, چھوڑ دیا. روتے ہوئے پیغمبر کے پاس آئے, یا رسول اللہ آج تو بہت غلطی ہو گئی. کہا کیا ہوا؟ کہا جس اس طریقے سے انہوں نے ہم کو پکڑ لیا تھا, پکڑنے کے بعد اس طریقے سے ہم کو تکلیفیں دیں, اذیتیں پہنچائیں, مارا پیٹا, اور جو کچھ وہ کہلوانا چاہتے تھے آپ کے خلاف وہ میں نے کہہ دیا. پیغمبر نے فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ تمہارا دل کیا کہہ رہا تھا. جس وقت تم زبان سے میرے خلاف یا اپنے رب کے خلاف تم کچھ کہہ رہے تھے اس وقت تمہارا دل کیا کہہ رہا تھا؟ جناب عمار کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ دل تو
اللہ کی وحدانیت کی گواہی دے رہا تھا. کہا کہ عمار فکر مت کرو، اگر دوبارہ پکڑے دوبارہ کہلوائے تو پھر کہہ دینا، ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اسی کا نام ہمارے یہاں تقیہ ہے، جس کو عام مسلمان سمجھ نہیں پاتے اور ہمارے اوپر الزام لگاتے ہیں شیعوں کے اوپر کہ صاحب ان کیا یا ایسا ہے. یہ ہمارا مذہب نہیں، قرآن کا مذہب ہے. یہ قرآن پورا پوری آیت اور پورا واقعہ موجود ہے جناب عمار کا. تو یہ حال اسی جناب بلال کے لیے اسی طریقے سے ملتا ہے کہ جناب بلال کو ایسے پکڑ لیتے تھے. لیکن جناب بلال کے ایمان کا عالم یہ تھا کہ ان سے جو کچھ کہلوانا چاہتے تو کہتے نہیں تھے. وہ کمارے جاؤ ہم، لیکن ہم کہیں گے نہیں. جتنا تم کو پریشان کرنا ہو پریشان کر لو، لیکن ہم کہیں گے نہیں. وہ کہتے نہیں تھے، یہاں تک کہ لٹاتے تھے، پتھر ایسی رکھتے تھے، حسیتیں دیتے تھے، کہتے تھے کہ محمد کی خدا سے اظہار بیزاری کرو. پھر بھی اس کے باوجود جناب بلال یہ انگلی اٹھاتے تھے شہادت والی اور بلند کر کے کہتے تھے احد احد احد، اللہ تو بس ایک ہے، اللہ تو بس ایک ہے، اللہ تو بس ایک ہے. یہ ایمان کی منزل تھی. تو عزیزان محترم، میں عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ پیغمبر کے لیے اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ انکا لعلا خلق عظیم، اے میرے حبیب ہم نے آپ کو اخلاق کے عظیم درجے پر فائز کیا ہے. یہ جو اسلام پھیلا ہے، جو دین پھیلا ہے، یہ تلوار سے نہیں، یہ پیغمبر کے اخلاق سے پھیلا ہے. مشکل کہاں ہوتی ہے؟ مشکل کہاں ہوتی ہے؟ مشکل وہاں ہوتی ہے کہ جب اس اسلام کو، دین کو ہم بادشاہوں سے، راجہ مہاراجاؤں سے اور نوابوں سے لیتے ہیں، تو وہاں ہم کو لگتا کہ یہ تو تلوار سے پھیلا ہے. ارے صاحب وہ اورنگزیب اور وہ بابر اور وہ اکبر اور وہ جہانگیر اور فلانا اور دھماکہ، ارے ان کا اسلام سے کیا لینے دینا؟ اگر ایک طرف یہ ہے تو دوسری طرف وہ بھی تو ہے. یہ تو پورا اتہاس اور پوری تاریخ ہے. جو مسلم راجہ مہاراجہ نوابین رہے ان کے یہاں باقاعدہ غیر مسلم گزرا رہے ہیں، اور جو غیر مسلم راجہ مہاراجہ رہے ان کے یہاں مسلم وزیر رہے. آپ اتہاس پڑھ لیجئے، تاریخ پڑھ لیجئے. اور راجہ مہاراجہ نواب ستہ حکومت کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے، ان کا مذہب ہوتا ہے ستہ. ان کا کوئی دھرم نہیں ہوتا ہے، ان کا کوئی دین نہیں ہوتا ہے، ان کا مذہب ہے ستہ. اب اس ستہ کی آڑ کی راہ میں جو بھی رکاوٹ بنے، جس مذہب کا بھی ہو، جس دھرم کا بھی ہو، اس ستہ کی راہ میں جو بھی رکاوٹ بنے اس کو ختم کر دو. یہ ہے ستاداریوں کا اصول. اور اس کو جب دیکھتے ہیں لوگ، ارے صاحب اسلام جو ہے تلوار سے پھیلا. اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، اس نے اپنی حکومت تلوار سے پھیلائی. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. کسی حاکم کی حکومت اور ہے اور اسلام اور ہے. اسلام تو پیار سے پھیلا ہے، اسلام تو محبت سے پھیلا ہے، اسلام تو پیغمبر کے اخلاق سے پھیلا ہے. لہذا اسلام، اسی وجہ سے پیغمبر نے فرمایا تھا کہ انی تارکن فیکم مستقلین کتاب اللہ و عترتی. یہ اسلام تم کو راجہ مہاراجہ اور نوابین نہیں سمجھائیں گے، یہ میرے اہل بیت تم کو بتائیں گے کہ اسلام کیا ہے. اور جب بھی اہل بیت سے ہٹ کے ان دنیا کے حکمرانوں سے اسلام سمجھا جائے گا، چاہے بنی امیہ ہو، چاہے بنی عباس ہو، اور چاہے اس وقت سے لے کے آج کے یہ دنیا کے حکمراں ہو، جب بھی آپ ان سے اسلام دیکھیں گے یا سیکھیں گے تو آپ کو لگے گا او یہ تو بڑا دہشت، وحشت، خوف، آتنگ، بھے. لیکن جب ان سے ہٹ کے آپ پیغمبر کے اہل بیت کو دیکھیں گے، ان کے کردار کو دیکھیں گے، ان کی رفتار و گفتار کو دیکھیں گے، ان سے اسلام لیں گے، تو آپ کو پیار ملے گا، محبت ملے گی، اخلاق ملے گا. اور ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے یہاں تو اصول ہی یہی ہے کہ ہم تو پیغمبر کا جانشین بھی اسی کو مانتے ہیں کہ جو ہر لحاظ سے پیغمبر کا جانشین ہو. خالی کرسی پہ بیٹھنے والا نہ ہو، خالی گدی کے اوپر بیٹھنے والا نہ ہو، خالی جگہ کے اوپر بیٹھنے والے کو ہم خلیفہ نہیں کہتے ہیں. ہم تو خلیفہ اس کو کہتے ہیں کہ پیغمبر کے بعد جس کے اندر ساری پیغمبر کی صفتیں ہوں، پیغمبر والا اخلاق ہو، پیغمبر والا کردار ہو، پیغمبر والا انداز ہو، پیغمبر والی باتیں ہوں.
اور اگر آپ اس طریقے سے دیکھیے گا تو حقیقت میں امیر المومنین سے لے کے امام زمانہ تک جو 12 امام ہم کہتے ہیں نا, یہ حقیقت میں ہیں 12 لیکن سب ایک ہیں. ایک اس لحاظ سے ہیں کہ آپ کو کسی کے کردار میں فرق نہیں ملے گا, اور ان 12 کا کردار اور پیغمبر کا کردار ایک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہی کی اولاد ہے, یہ انہی کی نسل ہے یہ 12 امام. لہذا جو کردار پیغمبر کا رہا وہی کردار اہل بیت پیغمبر کا. لہذا اگر آپ اسلام اہل بیت پیغمبر سے لیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہاں اسلام واقعی یہ ہے اسلام. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر یہ پیغمبر کے اہل بیت نہ ہوتے تو جس طریقے سے پیغمبر کی زندگی میں نہیں چاہتے تھے لوگ کہ اسلام پھیلے, ویسے پیغمبر کی حیات کے بعد لوگ نہیں چاہتے تھے کہ اسلام بچے. یہ پیغمبر کے اہل بیت تھے کہ جنہوں نے پیغمبر کے اس دین کو اسلام کو بچایا ہے, اور اس سلسلے میں جو سب سے بڑی قربانی پیش کی ہے وہ سرکار شہادت حضرت امام حسین نے کربلا کے میدان میں. کون سی قربانی؟ ایک ایسی قربانی کی جو یادگار قربانی ہے کہ جہاں اسی اسلام کے لیے اور اسی دین کے لیے اپنا سب کچھ لٹا دیا, سب کچھ قربان کر دیا. آج کی تاریخ جناب سکینہ کی ولادت کی تاریخ تھی. جناب سکینہ کون ہے؟ امام حسین کی کربلا میں 3 سال کی بچی. یہ تو فطرت میں ہے, نیچر میں ہے انسان کے کہ جب باپ مرتا ہے تو بچے روتے ہیں, گریا کرتے ہیں. لیکن آپ تاریخ اٹھائیے کہ 3 سال کی بچی باپ کی شہادت کے بعد جب بھی باپ کو یاد کر کے روتی تھی تو کبھی شمر تازیانے مارتا تھا, کبھی درے سے اذیت دیتا تھا. اور یہ صورت کربلا سے لے کے کوفہ اور کوفہ سے لے کے شام تک, شام کے قید خانے میں جناب سکینہ اب اہل حرم کے ساتھ ہیں, ظاہر سی بات ہے کہ ان سختیوں اور تکلیفوں میں کتنے دن رہتی. انہی تکلیفوں اور سختیوں کو برداشت نہ کر کے حسین کی یہ بچی قید خانے میں دنیا سے رخصت ہو گئی. کہتے ہیں کہ جس وقت گریے کی آواز بلند ہوئی تو گریے کی آواز یزید کے دربار تک گئی. اس نے پوچھا کیا ہوا؟ پتہ چلا کہ وہ حسین کی 4 سال کی بچی کی جو قافلے کے ساتھ آئی تھی دنیا سے رخصت ہو گئی ہے. عزادارو, یزید نے دربار میں غسالہ کو بھیجا. کہتے ہیں جس وقت غسالہ کو تخت غسل پہ لٹایا, جس وقت جناب سکینہ کو تخت غسل پہ لٹایا گیا ہے اور غسالہ نے چاہا کہ غسل دینے کے لیے پیراہن ہٹائے, کہتے اس نے پیراہن ہٹانا چاہا, ایک چیخ مار کے پیچھے ہٹی. کہتی کیا یہ بچی مریض تھی؟ بس جناب زینب تڑپ گئی کہ بی بی تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ کہا کہ اس کی پیٹھ سے اس کا پیراہن چپک چکا ہے. بیک مرتبہ جناب زینب تڑپ گئی, تڑپ کے کہتی میری بچی مریض نہیں تھی بلکہ کربلا سے لے کے کوفہ, کوفہ سے لے کے شام تک جب جب جہاں جہاں بھی میری بچی اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی, کبھی شمر تازیانے مارتا تھا, کبھی دروں سے اذیت دیتا تھا. اور اس طریقے سے کربلا سے لے کے کوفہ اور کوفہ سے لے کے شام تک. الا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أيا منقلب ينقلبون بحق الزهراء وابيها وبعالها وبنيها. بار الہ شب جمعہ, شب مغفرت, شب رحمت, شب دعا, ہم سب تیرے گنہگار اور خطا کار بندے. بار الہ ہمارے اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما, دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما. بار الہ غزہ اور فلسطین اور باقی دنیا کے مظلوموں کی مدد فرما, ان کی حفاظت فرما. دنیا کے ظالموں بالخصوص اسرائیل اور امریکہ اور ان کے تمام اتحادیوں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما. بار الہ جو مومن مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو مقروض ان کے قرضوں کو ادا فرما, جو دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما.
مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما، ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما، وتقبل منا انك انت السميع العليم.